بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تلبینہ کے فوائد۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ اہل خانہ میں سے اگر کوئی بیمار ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے لیے تلبینہ تیار کرواتے اور مریض کو کھلاتے تھے اور فرماتے کہ تلبینہ استعمال سے جسمانی کمزوری دور ہو جاتی ہے، اور فرماتے کہ تلبینہ پریشانی اور تھکن کا خاتمہ ہے۔ یہاں میں آپ لوگوں کے ساتھ تلبینہ تیار کرنے کا طریقہ بھی بتا رہی ہوں کہ 2 چمچ کھانے کے خالص جو کا آٹا لے کر 1 پیالی تازہ پانی میں اچھی طرح گول لیں کہ اس میں گٹلی نہ رہ جائے۔ پھر 1 برتن میں 2 پیالی پانی تیز گرم کریں، اس میں آہستہ آہستہ جو کہ آٹا ملا کر پانی میں شامل کریں، ساتھ ساتھ مسلسل چمچ ہلاتے رہیں اور مزید 5 منٹ پکائیں۔ پھر اس میں 2 کپ ابلا ہوا دودھ شامل کر کے مکس کر لیں اور شاید ملا کر نوش فرمائیں۔ دن میں اسے بار بار پئیں یا پھر چمچ کے ساتھ کھائیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں۔ جزاک اللہ۔